अस्सलाम वालेकुम। सूरह स्वाद की 11, 12 और 13 आयत जो हैं, ये मुझे कल याद आया तो कल मैं वीडियो बनाना चाहता था लेकिन नहीं बना सका। इससे हमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम कहाँ पे थी, इस आयत से हमें वो भी पता चलता है। पहले हम इन आयत को देखते हैं कि इनमें 6 ताकतवर तरीन कौमों का जिक्र है। कौम नूह जो एटलांटिस में थी, अटलांटिक ओशन में एक जजीरा था एटलांटिस, जिसके जो आज से 12,000 साल पहले धंस गया था, और उसके जो पहाड़ी इलाके हैं अभी वो कैरेबियन जो आइलैंड हैं उसकी शक्ल में मौजूद हैं। दूसरी ताकतवर तरीन कौम जो हमें मिलती है वो कौम आद है, जिनका कुरान पाक में जिक्र है कि बहुत लंबे चौड़े और बहुत कदावर थे, लेकिन कौम नूह उनसे ज़्यादा ताकतवर थी साइंटिफिकली। तीसरा जो हमें मिलता है वो मेखों वाला फ़िरौन है। तो ये फ़िरौनों की ये टेक्नोलॉजी ये नहीं है कि सिर्फ एक मखसूस फ़िरौन तक ही थी, जिसको रामसीस दोम जिसे कहा जाता है, जिसे गर्क कर दिया गया था मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में। ये सिर्फ उसके पास नहीं थी, ये किंग खोफू से 5000 कबल मसीह से ये टेक्नोलॉजी इनके पास थी। फिर कौम समूद भी बड़े थे जिस्म में, लेकिन इतने बड़े नहीं थे, 12-15 फुट समझ लें। फिर एका वाले, ये इका वाले के मैंने बहुत इन पे था कि ये कौन थी, बहुत इस पर रिसर्च की और आखिर में इसका खुरा मिल ही गया कि ये फ़राईन मिस्र से पहले यानी 7000 साल पहले कोई कौम आबाद थी ये, और इनका और कौम आद का तकरीबन एक ही वक्त था, एक ही ज़माने में थी। कौम आद, कौम आद के बाद समूद तबाह हुई, इसके बीच में कौम एका वाले तबाह हुए, और फिर चौथी कौम का जिक्र है, छठी कौम का, और वो है कौम लूत। अब बात यह है कि कौम लूत कहाँ पे आबाद थी। तो जो क्राइन मिलते हैं, जो डेड सी है, डेड सी का स्क्रॉल का नाम भी सुना होगा, बहर तिब्रिया से एक दरिया निकलता है और डेड सी में गिरता है। ये उर्दन और इसराइल के बीच में एक दरिया है, दरिया उर्दन भी से कहते हैं। डेड सी एक छोटा सा समंदर है और सतह समंदर से बहुत ज़्यादा नीचे है, तकरीबन 1100 फुट कहते हैं कि ये नीचे है। मैंने देखा हुआ नहीं है, पढ़ा हुआ है, ये सिर्फ इसलिए बयान कर रहा हूँ। तो यहाँ ये डेड सी जो है ये उस जगह बना है जहाँ पे एक शहर आबाद था कौम लूत का, सदोम या उमारा की बस्तियाँ। तो इसको ताकतवर तरीन कौम कहा गया है। जिन 6 ताकतवर तरीन कौमें जो अल्लाह ताला ने जिनकी जड़ ही काट दी, उनमें से एक कौम लूत भी थी। अब अगर हम देखें तो कौम लूत का ज़माना वही है जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़माना है, और उसी वक्त इस इलाके में 2 ताकतवर तरीन कौमें आबाद हैं, एक कौम लूत और एक फ़राईन मिस्र। और इनके दरमियान में सिर्फ ये आजकल जो गज़ा आप सुन रहे हैं, एलात से गज़ा तक जो सरहद थी, ये इनकी सरहद थी। सहर सीना जो था ये फ़िरौनों के पास था, और सहर सीना के इस तरफ फ़लस्तीन, उर्दन, शाम, लबनान, ये उस वक्त शाम था, तो ये शाम के हुक्मरान थे। तो मिस्री चूँकि ताकतवर थे, लेकिन मिस्री की ये आदत थी कि वो मिस्र से बाहर बहुत कम निकला करते थे। कोई एक आध फ़िरौन ही है जिसने कभी किसी दूसरे इलाके पे हमला किया था, वरना वो मिस्र में ही खुश रहते थे। रह गई कौम लूत। तो क्या ये मुमकिन है कि एक ताकतवर तरीन कौम हो और उसके नज़दीक कोई कौम हो और वो उसे बाजगुजार न बना ले, या उस पर हमला करके उसको अपना मुती न बना ले? क्योंकि नमरूद जो खुदाई का दावा करता था, तो उसके पीछे ये राज था कि उसके इर्द गिर्द कोई उसके बराबर ताकत नहीं थी।
وہی سب سے زیادہ طاقتور تھا، اس لیے وہ خدائی کا دعویٰ کرتا تھا۔ فرعون بھی اسی لیے خدائی کا دعویٰ کرتے تھے کہ وہ بہت طاقتور تھے، کوئی ان کے مقابلے میں نہیں تھا۔ اس 5000 سالہ تاریخ میں صرف مخصوص قبائل ہیں جو آئے اور انہوں نے فرعین مصر سے سلطنت چھین لی، باقی کوئی نہیں آیا۔ پھر بعد میں جب سلطنت بہت زیادہ کمزور ہو گئی، کیونکہ ان کے پاس جو کتاب تھی، جو ان کی طاقت کا منبع تھا، وہ سامری لے گیا تھا۔ جیسے وہ سلیمان علیہ السلام نے جب تخت منگوایا تو جو آدمی لے کے آیا تو اللہ تعالیٰ فرماتے کہ اس کے پاس کتاب کا علم تھا، تو یہ وہی کتاب تھی جو سامری لے اڑا تھا۔ پھر ان کے پاس وہ طاقت رہی نہیں، تو نمرود اس لیے بادشاہی کا خدائی کا دعویٰ کرتا تھا کہ اس کے ارد گرد کوئی سلطنت موجود نہیں تھی۔ پھر اس میں ایک ایویڈنس اور بھی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کا علاقہ شام یا عراق بیان کیا جاتا ہے، لیکن یہ شام اور عراق نہیں تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ابراہیم علیہ السلام کا سفر ہے فلسطین تک، تو آپ پہلے اوپر گئے اور پھر ایشیائی کوچک کے جو پہاڑ ہیں، جو آرمینیا سے ایشیائی کوچک بلکہ لبنان تک آتے ہیں، ان پہاڑوں سے ہوتے ہوئے آپ لبنان اور لبنان سے پھر بیت المقدس آئے۔ یہ ایک یو بن جاتا ہے، جبکہ عراق اور شام سے جانے کے لیے ایک سیدھا راستہ بھی ہے، آپ اس سے بھی جا سکتے تھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ اس پہاڑی علاقے پہ گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ شام یا عراق سے آپ کا تعلق نہیں تھا۔ تو اب ابراہیم علیہ السلام کا تعلق کہاں سے تھا؟ تو جو ہمیں معلوم، ہم ادیان کو اسٹڈی کریں تو اس وقت ہمیں ایک اور شخصیت کا نام ملتا ہے زرتشت کا، جو ارمیا میں تھا اور جسے آگ میں ڈالا گیا تھا، اور زرتشت کی وجہ سے آگ کی پجاری اور یہ وہ سب آپ جانتے ہیں۔ ابھی تک زرتشت کے جو نوروز کے جشن ہیں وہ اب بھی ہوتے ہیں، بلخ میں تو باقاعدگی سے ہوتے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام کے بعد 1200-1300 سال تک اس پہ دھن چھائی رہی زرتشتی مذہب پہ۔ پھر یہ ہمیں ملتا ہے خروش اعظم کے وقت میں کہ زرتشتی، پھر ساسانی سلطنت، پھر وہاں سے اس کا احیاء ہوا، احیاء کہہ لیں یا عروج کہہ لیں اس سلطنت کا، اس مذہب کا۔ تو چونکہ ابراہیم علیہ السلام ایک بڑی ہی قداور اور زبردست شخصیت تھی، اور آپ کا ہی جو دین ابراہیمی تھا حضور کے زمانے تک عرب میں قائم تھا، بلکہ ہمارا یہ جو پاکستان کا جو علاقہ ہے اس پہ پھر کبھی بات کریں گے، لیکن یہاں تک وہ مذہب پہنچا تھا۔ تو کیا تعلیمات بگاڑ کے ابراہیم علیہ السلام کو زرتشت بنا دیا گیا؟ اور کیا ارمیا جس سے زرتشت کا تعلق ثابت کیا جاتا ہے، کیا وہ ابراہیم علیہ السلام کا شہر تھا؟ کیونکہ آذربائیجان، اب آذر کو دیکھیں تو ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام آذر آیا ہے، تو کیا یہ آذربائیجان اسی آذر کے نام پہ ہے اور ابراہیم علیہ السلام کا تعلق اسی آذربائیجان سے تھا؟ کیونکہ اس میں کچھ اور شواہد بھی ملتے ہیں کہ جب یہ قوم تباہ ہوئی نمرود کی، تو یہ لوگ 3 طرف نکل گئے۔ ایک چلے گئے جرمنی، یورپ کی طرف نکل گئے، تو یورپ کی طرف جانا ان کے لیے آسان تھا، کوئی کاوس پار کیا اور یورپ میں داخل ہو گئے۔ دوسرے آگے لڑتے بڑھتے سینکڑوں سال میں ہندوستان پہنچ گئے، اور تیسرے عراق چلے گئے، جنہوں نے بعد میں سمیری سلطنت قائم کی۔ لیکن سمیری سلطنت کا عروج بھی ہمیں آج سے 3000 سال پہلے شروع ہوا، ملتا ہے وہاں سے اس کے آثار۔ تو میرا جہاں تک خیال ہے کہ ابراہیم علیہ السلام ہی وہ شخصیت ہے جن کو زرتشت کہا جاتا ہے، جن کی تعلیمات کو بگاڑ دیا گیا اور پھر 2 خدا کا تصور پیش کیا، اہرمن اور آہور مزدہ۔ تو چونکہ تعلیمات اتنی زبردست تھیں کہ وہ چھا جاتی تھیں، تو بہت بڑے علاقے پہ وہ تعلیمات چھا گئیں۔ پھر اس میں بگاڑ پیدا کیا، جیسے ایلومینیٹس کا شیوا ہے کہ یہ علماء کے میں گھس جاتے ہیں اور مذہب میں یہ پھر فطور و فتویٰ پیدا کرتے ہیں۔ تو آپ اپنی رائے سے آگاہ کیجیے۔ السلام علیکم۔